شمالی وزرستان میں پاک فوج کا آپریشن ضرب عزم جاری ہے۔ پاک فوج نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا محاصرہ کر لیا ہے، جبکہ دہشت گردوں کی کمر بھی توڑ دی گئی ہے۔ آپریشن ضرب عزم کی کاری ضرب، دہشت گردوں کی کمر ٹوٹ گئی۔ چار روز سے جاری آپریشن میں دہشت گردوں سے شمالی وزیرستان کے 40% سے زائد علاقے کو خالی کرا لیا گیا ہے۔ پاک فوج کی جانب سے شمالی وزیرستان میں جاری آپریشن ضرب عزم کی جدید اور مؤثر حکمت عملی کے سبب مختلف علاقوں میں دہشت گردوں کو بھاری نقصان پہنچایا گیا۔ جھڑپوں کے دوران 200 سے زائد دہشت گردوں کو مار دیا گیا۔ شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج کے جاری آپریشن ضرب عزم میں سرجیکل اسٹرائکس اور زمینی دستوں کی کارروائیوں کے باعث میر علی اور دیگر علاقوں میں عسکریت پسندوں کے 60% سے زائد ٹھکانے تباہ کر دیے گئے۔ کارروائیوں کے باعث طالبان، ازبیک، چیچن اور دیگر عسکریت پسند گروپس کی کمر توڑ دی گئی، جس کے باعث یہ جنگجو تتر بتر ہونا شروع ہو گئے ہیں اور فرار کے راستے تلاش کر رہے ہیں۔ کارروائیوں کے دوران دہشت گردوں کا آپریشنل نظام تباہ اور بڑی تعداد میں اسلحے کے ذخائر بھی تباہ کیے گئے۔